تو گائز اس وقت ہم لوگ ادھر گلوبل ویلیج میں موجود ہیں اور ادھر ایک ڈانسنگ شو ہو رہا ہے ہم لوگ اس طرف جا رہے ہیں اور ادھر ایک پارک بنا ہوا ہے لوگ ادھر آتے ہیں اپنی فیملیز کے ساتھ بیٹھتے ہیں جو ان لوگوں نے کھانا ہے وہ ادھر سے بائے کرتے ہیں اور ادھر بیٹھ کے کھاتے ہیں یہ ادھر انہوں نے ایک چھوٹے سے ایریا میں فاؤنٹین بنایا ہوا ہے بچوں کے لیے تو چلے مجھے لگتا ہے نیکسٹ شو ان کا ڈانسنگ شو جو ہے وہ اسٹارٹ ہونے والا ہے یہ دیکھیں ہم لوگ اس طرف چلتے ہیں گائز آئی تھنک شو اسٹارٹ ہونے لگا ہے اسٹارٹ ہو گیا So many cash me, y'all, homie, cash me.